کہ ایک شخص آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا اور آ کے کہتا ہے سامنے کھڑے ہو کر، یا رسول اللہ، اللہ کی قسم میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں. اب سنیے لفظ، آقا علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا، مجھ سے محبت کا دم بھرنے والے تھوڑا سوچو کیا کہہ رہے ہو. اس نے پھر قسم کھائی، کہا خدا کی قسم مجھے آپ سے محبت ہے. آقا علیہ السلام نے پھر فرمایا، سوچو. ان مرتبہ آقا پوچھتے رہے، سوچو کیا کہہ رہے ہو. وہ دہراتا رہا. جب تین بار دہرا چکے تو آقا نے فرمایا، اگر مجھ سے محبت ہے تو پھر غربت اور فقر فاقے کے لیے تیار ہو جاؤ، پھر زندگی کی مشکلات کے لیے تیار ہو جاؤ. کہ جب کوئی مجھ سے محبت کرتا ہے تو فقر فاقہ غربت پریشانی بھوک پیاس دکھ اور تکلیف اتنی تیزی سے اس کی طرف بڑھتے ہیں کہ اتنی تیزی سے سیلاب بھی اپنی منزل کی طرف نہیں جاتا. میرے